ہمارے پاکستانی مہمان کلاکار عطاءاللہ خان اس میں اپنی کلا سے درشکوں کا دل لبھا رہے ہیں, بڑا مزہ آ رہا ہے. اور اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں جی, یس یس جی, روینہ ٹنڈن. میری ریکویسٹ ہے شری عطاءاللہ خان سے کہ وہ سوہرا رتا سلارا سنا دے, ون آف مائی فیوریٹ. ماہی چانچا سارے شاردا نسی روز پلے دی.